बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बैतुल मुक़द्दस मुसलमानों का क़िबला अव्वल, वो मुकाम मुबारक जिसके इर्द गिर्द अल्लाह रब्बे जलील ने बेशुमार रहमतें और बरकतें रखी हुई हैं। इस मुकाम के मुबारक होने की एक वजह ये भी है कि तमाम अंबिया कराम ने यहाँ पर हाज़री दी और मेराज की रात तमाम अंबिया कराम ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इसी मुकाम पर नमाज अदा की। इस मुकाम की एक और फजीलत ये भी है कि सबसे ज़्यादा अंबिया कराम यहीं पर मदफून हैं। आज की इस वीडियो में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पर्दा फरमाने से लेकर आज तक इस बात से पर्दा उठाने की कोशिश करेंगे कि यहूदी आखिर इस मस्जिद अक्सा को गिराने के लिए क्यों तुले हुए हैं और मस्जिद अक्सा में ऐसी क्या चीज़ दफन है कि जिसको यहूदी हासिल करना चाहते हैं, और वो कौन सा ऐसा मकसद है जिसकी वजह से यहूदी जल्द से जल्द मस्जिद अक्सा पर कब्जा करके इसे नीस्तो नाबूद करना चाहते हैं। और आपको ये भी बताएंगे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से लेकर अब तक कितनी मर्तबा मस्जिद अक्सा को शहीद किया गया और फिर से दोबारा इसे तामीर किया गया, और मुसलमानों के क़िबला अव्वल मस्जिद अक्सा की तारीख़ क्या है, और आज के दौर में फ़लस्तीन में जो हो रहा है इसके पीछे छुपे हक़ाइक़ क्या हैं और क्या दजाल आने वाला है। तमाम तर मालूमात के लिए आपके चंद मिनट्स दरकार हैं, इस उम्मीद के साथ कि ये वीडियो ना सिर्फ आपके लिए बल्कि आपकी फैमिली और दोस्त अहबाब के लिए भी काफ़ी मालूमाती होगी। और बराए मेहरबानी इस्लामी रोशनी चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। बैतुल मुक़द्दस वो मुकाम है जो तमाम बड़े मज़ाहिब के नज़दीक इज़्ज़त और एहतराम का हामिल है। दुनिया के तमाम बड़े मज़ाहिब यानी यहूदी, ईसाई और मुसलमान इसको इज़्ज़त और एहतराम की नज़र से देखते हैं। मुसलमानों के नज़दीक ये मुकाम इसलिए भी अहमियत का हामिल है, ये मुसलमानों का क़िबला अव्वल है और मेराज की रात हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी मुकाम पर तमाम अंबिया कराम की अमामत करवाने के बाद मेराज का सफ़र शुरू किया। और यहूदियों के नज़दीक ये मुकाम इसलिए अफजल है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इसी मुकाम पर अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी पेश की थी, जिसको अल्लाह करीम ने कबूल फरमाकर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के हाथ दुम्बा भेजकर बदल दिया था। और यही वो मुकाम है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हैकल सुलेमानी तामीर किया था, जो कि बाद में तबाह हो गया। और ईसाइयों के नज़दीक ये मुकाम इसलिए मुक़द्दस है क्योंकि यहाँ पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई और क़यामत के नाज़िल होने से पहले इसी शहर में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नज़ूल होगा। अब हम ये जान लेते हैं कि हैकल सुलेमानी किस तरह तामीर हुई। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम बनी इसराइल को हदायत नसीब हुई तो अल्लाह तबारक व तआला ने इनसे खुश होकर इनको ताबूत सकीना अता फरमाया। ये एक मुक़द्दस संदूक था। इसके अंदर मुख्तलिफ़ अंबिया कराम के तबर्रकात थे और मुख्तलिफ़ अंबिया कराम के इस्तेमाल की चीज़ें थीं। इसमें अंबिया कराम के तबर्रुकात की मौजूदगी ही संदूक सकीना के बाबरकत होने की वजह थी। ताबूत सकीना हासिल होने के बाद ये कौम हर मैदान में कामयाब व कामरान और फतह हासिल करती रही। अल्लाह करीम का करम इन पर बरसता रहा। ये जहाँ भी जाते अल्लाह करीम इन्हें नुसरत अता फरमाते। इसके बाद जब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की हुकूमत आई तो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने ताबूत सकीना की हिफाजत के लिए एक हैकल तामीर करने का फ़ैसला किया। हैकल सुलेमानी की तामीर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने से शुरू हुई और इनके बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने 900 कबल मसीह में मुकम्मल की। इस हैकल सुलेमानी को हज़रत सुलेमान के हुक्म से जन्नात ने तामीर किया, जो कि बहुत ही मजबूत और फ़न तामीर का शाहकार था। इस हैकल सुलेमानी में ताबूत सकीना को रखा गया और किसी को भी इसके अंदर जाने की इजाज़त न थी। हज़रत सुलेमान के पर्दा फरमा जाने के बाद बनी इसराइल की कौम बुरे और घुनौने कामों में पड़ गई, अल्लाह के अहकामों से फिर गई और हर किस्म के गुनाहों की मुर्तकब होने लगी।
جیسا کہ آج کل ہمارا حال ہے۔ ان کی سیاہ کرتوتوں پر اللہ نے ان پر اپنا عذاب نازل فرما کر ان کی ہلاکت کا پروانہ جاری کر دیا۔ ہوا یوں کہ 500 قبل مسیح میں بخت نصر بادشاہ نے یروشلم پر حملہ کر دیا اور ہیکل سلیمانی کو تہس نہس کر دیا اور پورے شہر میں قتل و غارت کا بازار گرم کر دیا اور تمام یہودیوں کا قتل کر دیا۔ جو یہودی بچ گئے ان کو بخت نصر بادشاہ نے قیدی بنا لیا۔ بخت نصر ایک ظالم اور جابر حکمران تھا جس نے پوری دنیا میں تباہی اور قتل عام کے ساتھ حکمرانی کی۔ اس عذاب کے بعد یہودیوں نے اللہ کریم سے معافی طلب کی اور گڑ گڑا کر توبہ کی۔ بے شک رب کریم رحیم بھی ہے اور کریم بھی ہے۔ آخر کار اللہ نے یہودیوں کی مدد اس طرح فرمائی کہ بخت نصر بادشاہ کے عروج کو زوال میں بدل دیا۔ لہٰذا کچھ عرصے بعد ایک سائرس نامی بادشاہ کی حکومت قائم ہوئی جس نے ان یہودیوں کو بخت نصر کی قیادت سے آزاد کروایا اور ہیکل سلیمانی کو دوبارہ تعمیر کرنے کی اجازت بھی دے دی۔ مورخین کا خیال ہے کہ بخت نصر کی جنگ اور قتل و غارت میں تابوت سکینہ گم ہو گیا تھا، لیکن بعض مورخین کا خیال ہے کہ تابوت سکینہ کو بخت نصر نے ہی کہیں دفن کروا دیا تھا، اور بعض روایات کے مطابق تابوت سکینہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے غائب ہو گیا۔ جب ہیکل سلیمانی کی دوبارہ تعمیر مکمل ہوئی اور یروشلم میں یہودی آباد ہو گئے تو یہ بدبخت قوم کچھ عرصے بعد دوبارہ گناہوں کی دلدل میں اترتی گئی اور اللہ تبارک تعالیٰ کی نافرمانیاں کرنے لگی۔ تب ان کی ہدایت کے لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ان کی اصلاح کے لیے پیغمبر بنا کر بھیجا۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ان یہودیوں کو اللہ کے احکامات اور سیدھی راہ پر چلنے کی دعوت دی، گناہوں سے بچنے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف بلایا، تو تمام یہودی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف ہو گئے اور ان کو قتل کرنے کی دھمکیاں دینے لگے۔ آخر کار یہودیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھا دیا، جو کہ در حقیقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام نہیں تھے۔ اس بدبخت قوم کی اس نافرمانی کے بعد یہودیوں پر پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا غضب نازل ہو گیا۔ بخت نصر سے بھی جابر اور ظالم بادشاہ ٹائٹس رومی مسلط کر دیا۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا قہر بن کر یہودیوں پر نازل ہو گیا۔ اس بادشاہ نے یروشلم پر حملہ کیا اور یہودیوں کو کیڑے مکوڑوں کی طرح قتل کر دیا، اور جو یہودی اس کے قتل و غارت سے بچ گئے وہ یروشلم چھوڑ کر چھپتے چھپاتے دنیا میں جہاں پناہ ملی وہاں اپنی شناخت ظاہر کیے بغیر بس گئے۔ بہت سالوں بعد جب عرب کے اندر اسلام داخل ہوا اور ہمارے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکت سے جب اسلام یروشلم تک پہنچا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے دور خلافت میں مسجد اقصی کی تعمیر کروائی۔ یہ وہی مقام تھا جہاں پر ہیکل سلیمانی تعمیر کیا گیا تھا۔ ہزاروں سالوں تک یروشلم مسلمانوں کے قبضے میں رہا اور تمام مذاہب کے لیے یروشلم کے دروازے کھلے تھے۔ اس کے بعد زمانہ یوں ہی گزرتا گیا۔ یہ دور 19ویں صدی تک چلتا رہا۔ پھر اسی 19ویں صدی میں دوسری جنگ عظیم کے آغاز میں ہی ایک عالمی سازش کے تحت امریکہ، برطانیہ، فرانس، جرمنی کی جانب سے ان یہودیوں کو دوبارہ سے یروشلم میں آباد کر دیا گیا۔ تب سے اب تک یہودیوں اور مسلمانوں میں ایک ایسی جنگ شروع ہو گئی جس کا خاتمہ جلد نظر نہیں آتا۔ یہ ناسور پھیلتا جا رہا ہے۔ یہودی مسجد اقصی کو شہید کرنا چاہتے ہیں تاکہ یہاں پر ہیکل سلیمانی تعمیر کیا جا سکے اور تابوت سکینہ کو پھر سے حاصل کر سکیں۔ یہودیوں کا ایمان ہے کہ تابوت سکینہ مسجد اقصی کے نیچے دفن ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہودی کئی بار مسجد اقصی کو شہید کرنے اور نقصان پہنچانے کی کوشش کر چکے ہیں، لیکن اللہ کے حکم سے ناکام رہے ہیں۔ آج کل کے حالات و واقعات کا اگر تجزیہ کیا جائے تو ہمیں محسوس ہوگا کہ قیامت کی بہت سی نشانیاں پوری ہو چکی ہیں۔ اب بڑی نشانیوں کا ظہور ہونے ہی والا ہے۔
یہودیوں نے آہستہ آہستہ پوری دنیا کی معیشت اور سامان حرب پر قبضہ کر لیا ہے۔ یہ قوم دجال کو اپنا مسیحا مانتی ہے اور دجال کی آمد سے پہلے مسجد اقصی کو شہید کر کے ہیکل سلیمانی تعمیر کرنے کے ساتھ ساتھ تابوت سکینہ پر بھی قبضہ کرنا چاہتی ہے۔ یہ بدبخت قوم دجال کو اپنا مسیحا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اپنا دشمن سمجھتی ہے۔ ایک بات جو سمجھنے کی ہے وہ یہ کہ دجال کا ظہور اس وقت ہونا ہے جب اس کے ماننے والے دنیا میں سب سے زیادہ طاقت اور قوت رکھتے ہوں گے۔ اگر دیکھا جائے تو اس وقت سب سے زیادہ طاقتور قوم یہود ہے، جس نے ساری دنیا کی معیشت پر قبضہ کیا ہوا ہے اور جنگی ساز و سامان اور ٹیکنالوجی میں بھی چھائے ہوئے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ یہودی مسلمانوں پر ہر قسم کا ظلم کر کے انہیں ختم کرنا چاہتے ہیں اور پوری دنیا پر حکومت کرنے کا پلان بنائے بیٹھے ہیں۔ لیکن ایک پلان اللہ کریم کا بھی ہے۔ جب دنیا میں یہودیوں کے مسیحا دجال کی آمد ہوگی تو تب مولا کریم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی دنیا میں بھیجیں گے، جو ان یہودیوں اور ان کے مسیحا دجال کو غرق کر دیں گے انشاءاللہ۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ جزاک اللہ۔